برطانیہ میں فسادات کیس میں فرحان آصف بے گناہ قرار، عدالت نے فرحان آصف کو مقدمے سے ڈسچارج کر دیا۔ جوڈیشل مجسٹریٹ نے فرحان آصف کو ڈسچارج کرنے کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ فیصلے میں کہا گیا کہ ایف آئی اے نے ملزم فرحان آصف کو تفتیش میں بے گناہ قرار دے دیا ہے۔ عدالت ایف آئی اے کے ملزم فرحان کو مقدمے سے ڈسچارج کرنے کی استدعا منظور کرتی ہے۔ دستک پروگرام کے ذریعے لوگوں کو گھر بیٹھے سروسز کی فراہمی مزید آسان بنانے کا فیصلہ، چیف سیکرٹری پنجاب زاہد اختر زمان کی زیر صدارت اجلاس۔ سروسز کی فراہمی بہتر بنانے کے لیے متعلقہ محکموں کے رولز میں ترامیم کی جائیں گی۔ چیف سیکرٹری کا کہنا ہے کہ پنجاب حکومت آئی ٹی کے ذریعے لوگوں کی زندگیوں میں آسانیاں لا رہی ہے۔ سروسز کے فراہمی کا دائرہ کار بتدریج دیگر اضلاع تک بڑھایا جائے گا۔